बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि सैफरी की सीरीज न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 78 रन से शिकस्त दे दी है। 331 रन का हदफ शाहीनों के लिए पहाड़ बन गया। फखर जमान 84 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। बाबर आजम 10, कामरान गुलाम के 18 रन बनाकर आउट हुए। तैयब ताहिर ने 30 रन, कप्तान मोहम्मद रिजवान ने 3 रन बनाए हैं। शाकीन क्रिकेट पाकिस्तान की शिकस्त पर मायूस हैं। कजाफी स्टेडियम में क्रिकेट का बड़ा मेला। पहले वनडे में न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को जीत के लिए 331 रन का हदफ दिया। न्यूजीलैंड की जानिब से विल यंग और रिचर्ड रविंद्रा ने इनिंग्स का आगाज किया। शाहीन अफरीदी ने पहले ही ओवर में विल यंग को विकेटों के पीछे कैच आउट कराया। अबरार अहमद ने 39 के मजमूए पर रिचर्ड रविंद्रा को पवेलियन की राह दिखाई। केन विलियमसन 134 के मजमूई स्कोर पर 58 रन बनाकर आउट हुए। टॉम लिथन बगैर कोई रन बनाए पवेलियन लौट गए। डैरन मिचेल और फिलिप्स की जिम्मेदाराना बैटिंग की बदौलत न्यूजीलैंड ने मुकर्ररा 50 ओवर्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 330 रन बनाए। डैरन मिचेल ने 81 रन बनाए। ग्लेन फिलिप्स ने नाकाबिले शिकस्त 106 रन की जारहाना इनिंग्स खेली और 72 गेंदों पर सेंचुरी बनाई। पाकिस्तान की जानिब से शाहीन अफरीदी ने 3 विकेटें हासिल की। अबरार अहमद 2 और हारिस रऊफ ने 1 खिलाड़ी को आउट किया। हारिस रऊफ अपने 7वें ओवर के दौरान पसलियों में तकलीफ के बायस ग्राउंड से बाहर चले गए। पहले वनडे में कौमी टीम के बैट्समैन खुशदिल शाह का शॉट रिचर्ड ओवेंड्रा मुंह पर गेंद लगने से जख्मी हो गए। रिचर्ड ओवेंड्रा को रेस्क्यू टीम स्ट्रेचर पर मैदान से बाहर ले गई। तो वनडे मैच में कौमी टीम के बैट्समैन खुशदिल शाह का शॉट जिसके नतीजे में रिचर्ड ओवेंड्रा मुंह पर गेंद लगने से जख्मी हो गए। रिचर्ड ओवेंड्रा को रेस्क्यू टीम स्ट्रेचर पर डालकर मैदान से बाहर। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मेयर कराची मुर्तजा वहाब की मुलाकात। कराची में सैमुअल क्रिकेट सीरीज और चैंपियंस ट्रॉफी के इंतजाम पर तबादला ख्याल किया गया। मुर्तजा वहाब ने कजाफी स्टेडियम की शानदार तामीर पर मोहसिन नकवी को वेल्डन कहा। बोले वाकई मोहसिन स्पीड क्रिकेट में नजर आ रही है। इंतहाई शानदार मयारी कजाफी स्टेडियम देखकर दिल खुश हो गया। कजाफी को दुनिया का खूबसूरत तरीन स्टेडियम बनाने का क्रेडिट आपको जाता है। चेयरमैन पीसीबी ने कहा अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूं कम है। 10 अक्टूबर से 7 फरवरी तक के कठिन काम का इख्तिताम हुआ। कठिन और पेचीदा काम का खूबसूरत और यादगार इख्तिताम हुआ। इस सफर पे शाना बशाना चलने वाले हर शख्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और मुर्तजा वहाब ने पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैच भी देखा। अब बात करें शहर में स्मॉग की सूरत हाल पर तो फ़ज़ाए आलूदगी ने बागों के शहर का पीछा नहीं छोड़ा। लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर रहा। शरह 198 रिकॉर्ड की गई। शहरियों को मोहतात रहने की हिदायत। लाहौर का मौसम खुश्क और सर्द है। शहर की फिजा एक बार फिर आलूदा होने लगी। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर आ गया। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 211 रिकॉर्ड की गई। अस्करी 10 में आलूदगी की शरह 288 रिकॉर्ड की गई। अमरीकी कॉन्सुलेट में एयर क्वालिटी इंडेक्स 254 रही। फेज 8 डीएचए में AQ लेवल 280 रिकॉर्ड किया गया। तुफैल रोड में आलूदगी की शरह 197 रही। शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा में नमी का तनासुब 70% रिकॉर्ड किया गया। सूरज और बादलों के माबैन आंख मचोली का खेल जारी रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं। बड़े टीचिंग अस्पताल एडहॉक किस्म की नजर हो गए। सूबे की बड़ी इलाजगाहें बदनस्मी का शिकार। म्यू सर्विसेज गंगाराम जिना मुस्तकिल MS से महरूम। इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में भी मुस्तकिल इंतजामी सरबरा मौजूद नहीं। PIC के MS ओहदा भी खाली। आसी टाज पर काम चलाने की कोशिश। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की बदतरीन कारकर्दगी। शहर के बड़े टीचिंग अस्पताल एडहॉक अजम से 2-4। शहर की अहम तरीन इलाजगाहें मुस्तकिल इंतजामी सरबराह से महरूम। म्यू सर्विसेज गंगाराम जिना PIC लेडी एचिसन पंजाब डेंटल अस्पताल और इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ के इंतजामी सरबराह का ओहदा खाली पड़ा है। इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में भी मुस्तकिल इंतजामी सरबराह मौजूद नहीं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के MS का ओहदा भी डॉक्टर शुएब असलम के तबादले से खाली हो गया। मुस्तकिल इंतजामी सरबराह न होने से सूबे की बड़ी इलाजगाहें बदनज़मी का शिकार हैं और इंतजामी और माली अमूर मुतासिर हो रहे हैं। शहरियों को दरपेश मसाइल का अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। क्वींस रोड पर सेवरेज के नाकस इंतजामात। बेशतर गलियों में सेवरेज का पानी खड़ा होने से मकीन परेशान। इलाका मकीन का कहना है कि अरसा दराज से इलाके में सेवरेज का यही हाल है।
سیوریج نظام کے باعث علاقے میں بدبو اور مچھر جنم لے رہے ہیں۔ متعلقہ انتظامیہ اور سیاسی قیادت سے متعدد بار سیوریج کا درینہ مسئلہ حل کروانے کا مطالبہ کر چکے ہیں، مگر سنوائی نہیں ہوتی۔ گلشن راوی چوک خدا بخش روڈ کی حالت ابتر ہو گئی، جگہ جگہ کھڈے پڑنے سے مکینوں سمیت راہگیروں کو آمد میں مسائل کا سامنا ہے۔ شہری کہتے ہیں آئے دن حادثات رونما ہو جاتے ہیں، روڈ کی مرمت نہیں کروائی جا رہی۔ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے علاقہ کی سڑک کی مرمت کروائی جائے۔ جوہر ٹاؤن جٹ چوک میں واٹر فلٹریشن پلانٹ انتظامی عدم توجہ کے باعث غیر فعال ہے۔ مکین کہتے ہیں کہ فلٹریشن پلانٹ 3 ماہ سے بند پڑا ہے، پینے کا صاف پانی میسر نہیں، پانی کی ضرورت خرید کر پوری کرتے ہیں۔ انتظامیہ شکایات کے باوجود واٹر فلٹریشن پلانٹ بحال کرانے میں ناکام ہے۔ مکینوں نے انتظامیہ سے نوٹس لے کر واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جلد فعال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ اہم خبر آپ کو دیں کہ عمرہ زائرین کو جعلی ویکسینیشن سرٹیفکیٹ جاری کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ایف آئی اے لاہور زون کی منظم گینگ کے خلاف کارروائی۔ برڈ ووڈ روڈ لاہور پر واقع فیڈرل ہیلتھ سینٹر کے 6 ملازمین گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ گرفتار ملازمین میں سول سرجن ڈاکٹر شہزاد نسیم، نرسنگ اسسٹنٹ محمد اکرم شامل ہیں۔ گرفتار ملازمین میں جونیئر کلرک شہزاد محمود، خاکروب عمیر مسیح بھی شامل ہے۔ خاکروب وقاص مسیح، نائب قاصد نور الحسن بھی گرفتار ملازمین میں شامل ہے۔ ابتدائی تفتیش میں ملازمین ملی بھگت سے جعلی سرٹیفکیٹ جاری کرنے میں ملوث پائے گئے۔ ملازمین رشوت لے کر بغیر ویکسینیشن جعلی سرٹیفکیٹ جاری کرنے میں ملوث تھے۔ اب دن بھر کی عدالتی کارروائیوں کا احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے چودھری پرویز الہی کے گھر پر چھاپے کے دوران پولیس پر تشدد کے مقدمہ میں ملوث 15 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی۔ عدالت نے گواہان کو شہادت قلم بند کرانے کے لیے طلب کر لیا۔ مقدمہ سے دہشت گردی کی دفعات ختم کرنے کی درخواست خارج کر دی۔ ایڈمن جج منظر علی گل نے سماعت کی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری کی 9 مئی کے 7 مقدمات میں ضمانت پر سماعت 28 فروری تک ملتوی کر دی۔ اعجاز چودھری کے وکیل ضمانتوں پر دلائل کے لیے پیش نہیں ہوئے۔ ایڈمن جج منظر علی گل نے ریمارکس دیے کہ وکلاء کی وجہ سے ضمانتوں پر فیصلہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ مقدمات میں ضمانت کے بعد ٹرائل کے لیے پیش نہ ہونے کا معاملہ۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ صنم جاوید کے والد جاوید اقبال کے خلاف بطور ضامن شو کاز کی کارروائی پر حتمی دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت نے 15 غیر حاضر ملزمان کے ضامنوں کے خلاف کارروائی شروع کر رکھی ہے۔ سیشن عدالت نے ریاض احمد کے قتل کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ ملزم احمد کو جرم ثابت ہونے پر عمر قید اور 5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالت نے 5 ملزمان کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج قاسم علی بھٹی نے قتل کیس کا فیصلہ سنایا۔ روڈوں کی اوور بلنگ کیس میں باغبان پورہ لیسکو کے 25 ملازمین کی عبوری ضمانتیں۔ اسپیشل جج سینٹرل لاہور تنویر احمد شیخ نے ملزمان کی ضمانتوں میں 28 فروری تک توسیع کر دی۔ بجلی چوری کرنے اور لیسکو کے عملے کو رشوت دینے کا الزام۔ حافظ پلاسٹک فیکٹری کے مالک عبد الحفیظ اور رشید احمد کو 3 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنا دی گئی۔ اسپیشل جج سینٹرل لاہور تنویر احمد شیخ نے کیس کا فیصلہ سنایا۔ کہ سی پی اے ایشیا جنوب مغربی ایشیا کانفرنس اختتام پذیر ہو گئی۔ اختتامی سیشنز میں ماحولیاتی تبدیلیوں، اے آئی اور فیک نیوز پر قانون سازی پر سیر حاصل گفتگو کی گئی۔ پنجاب اسمبلی میں 2 روزہ ایشیا اور جنوب مغربی ایشیا کامن ویلتھ پارلیمنٹ ایسوسی ایشن کانفرنس اختتام پذیر ہو گئی۔ اختتامی سیشن میں شریک رہنماؤں نے خطے کے اہم چیلنجز جیسے کہ موسمیاتی تبدیلی، معاشی عدم مساوات اور تیزی سے بدلتی ہوئی ٹیکنالوجی کے پیش نظر مشترکہ قانون سازی اور باہمی تعاون کی ضرورت پر زور دیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات والی فہرست میں شامل ہے۔ All the sectors sit together, they plan together, they allocate resources together so that we know that, you know, if you're investing into green technologies, if we're investing into climate resilient cities, urban planning, we all have to do this evidence-based decision making together. کانفرنس کے دوسرے سیشن میں ڈیجیٹل گورننس اور سوشل میڈیا ریگولیشن اور جدید قانون سازی کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ ہماری عوام بالخصوص پسماندہ اور کمزور طبقات کی امنگوں کی تکمیل کے لیے اس طرح کی کانفرنسز ناگزیر ہیں۔ This historic gathering has brought together over 100 distinguished delegates, 12 speakers, 4 deputy speakers, and representatives from 22 legislatures from Malaysia, the Maldives, Sri Lanka, and Pakistan.
اختتامی کلمات میں اسپیکر پنجاب اسمبلی نے چارٹر آف لاہور پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہم جامعہ ترقی کو فروغ دینے اور خطے میں پائیدار ترقی کے لیے کام کریں گے. Recognizing the indispensable role of parliaments in fostering inclusive governance, ensuring accountability, and advancing the rights and aspirations of all citizens. Further recognizing that regional challenges such as climate change, socio-economic disparities, and rapid technological transformation. قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے تمام ملکی اور غیر ملکی شرکاء کا شکریہ ادا کیا، جبکہ بین الاقوامی پارلیمنٹیرینز نے حکومت پاکستان اور خاص طور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی سے اظہار تشکر کیا. کیمرامین زامن عباس کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. مسلم لیگ نون نے گرین ٹاؤن پی پی 163 میں جلسے کا اہتمام کیا. وفاقی وزیر عطاءاللہ طاہر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. پی پی 163 گرین ٹاؤن ڈیپو سٹاپ میں پاکستان مسلم لیگ نون نے پاور شو کا اہتمام کیا. کارکنان نے پنڈال میں جھنڈے لہرائے، نعرے لگائے اور لیگی رہنماؤں کا استقبال کیا. مہمان خصوصی وفاقی وزیر عطاءاللہ طاہر نے اظہار خیال کیا. اللہ تعالیٰ تعمیر و ترقی کرتے رہنا ہے. میں تمام چیئرمین، وائس چیئرمین، سینئر کارکنان، لیڈی کاؤنسلر، مائنورٹی کاؤنسلر، سب کا، اپنے کاؤنسلر صاحبان کا جو بڑی محنت کرتے ہیں، میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں. اور فردن میں سب کا شکریہ. نام مجھے سب کے یہاں سے نظر آ رہا ہے کون کون کہاں کھڑا ہے. وقت ہوتا تو میں سب کا نام لیتا، مگر آپ میرے دل میں بستے ہیں. ایم پی اے میاں عمران جاوید نے کارکنان کا شکریہ ادا کیا. ایک دفعہ پھر وقت نے ثابت کر دیا ہے. آپ کی محبت کو دیکھتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو دوست رانا مبشر اقبال صاحب کی سائٹ سے آئے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم ایک ٹیم ہیں، ہم ایک ساتھی ہیں، اور ہم اپنے ان بڑے بھائیوں کی سرپرستی میں آپ کی خدمت کریں گے اور کر رہے ہیں. جلسے میں ایم پی اے بی بی وڈیری، ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکر، سینئر لیگی رہنما ساجدہ طارڑ سمیت دیگر نے شرکت کی. اہل علاقہ سے مزید کام کر کے دکھانے کا وعدہ کیا. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.